So guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome back with another video. तो guys, just finished my workout और अभी मैं आया हूँ तो मेरे पास एक न्यू इन्फॉर्मेशन है for you guys. तो मैंने कहा आप लोगों से डिस्कस कर लूँ क्योंकि guys जो भी इन्फॉर्मेशन मेरे पास होती है मैं समझता हूँ कि आप लोगों तक पहुँचाऊँ ताकि आप लोग भी थोड़ा बेनिफिट इससे हासिल कर सके. तो गाइज आज का जो टॉपिक है वो काफ़ी लोग के दिमाग में रहता है और क्योंकि मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि जब मैं बिगिनर था और स्टिल मेरे दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि कैन वी ट्रेन 2 बॉडी पार्ट्स पर डे. सो इट्स अ कॉमन क्वेश्चन और इसके बारे में आज आपको मैं थोड़ा बहुत आइडिया दूंगा, थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन दूंगा. सो कीप वॉचिंग फिटनेस मोड, वी विल बी बैक. तो गाइज वेलकम बैक. मेरा नाम है फवाद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल फिटनेस मोड. तो गाइज इफ आई कैन फाइंड आउट यू कैन फाइंड आउट. सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स स्टार्ट. तो गाइज आज का जो टॉपिक है कि क्या हम 2 बॉडी पार्ट्स सेम डे पे ट्रेन कर सकते हैं. तो गाइज इट्स अ कॉमन क्वेश्चन एंड द आंसर इज़ वो मैं आपको एंड में बताऊंगा. लेकिन 3 चीज़ें हैं जो मैं समझता हूँ कि इट्स वेरी इम्पोर्टेंट अगर आप 2 बॉडी पार्ट्स को ट्रेन करना चाहें. सो नंबर 1, इट डिपेंड्स ऑन द वेदर क्या it's summer or winter. क्योंकि guys it's very important weather काफ़ी मतलब big role play करता है आपके exercise में. क्यों? क्योंकि guys अगर winter season हो तो it's very difficult to train 2 body parts. Not difficult, आप train कर सकते हैं लेकिन it's very difficult to recover. क्यों? क्योंकि सर्दियों में आपकी बॉडी वार्म अप टाइम लेती है. दूसरी बात रिकवरी में बहुत ज़्यादा टाइम लेती है गाइस. क्योंकि जब हम जिम जाते हैं तो अगर समर हो तो हमें जिम पहुंचने भी हमारी बॉडी काफ़ी वार्म अप हो जाती है क्योंकि गर्मियाँ बहुत होती है और उधर जाके अगर हम थोड़ा बहुत हिल जुल जाए तो हमारी बॉडी वार्म अप हो जाती है. लेकिन सर्दियों में आपकी बॉडी वार्म अप होने में आपको कम से कम 10-15 मिनट लगाने पड़ते हैं फुल बॉडी वार्म अप होने में. और फिर अगर आप उसमें गैप ज़्यादा देते हैं वर्कआउट में तो फिर वो वार्म अप और मांगती है. तो इसका मतलब ये है कि अगर आप विंटर में हैं तो ट्राई करें कि एक ही बॉडी पार्ट को ट्रेन करें, 2 पे ना जाए. क्यों? क्योंकि अगर आप 2 ट्रेन करेंगे तो आपकी बॉडी स्लोली रिकवरी में चली जाएगी और फिर वो रिकवर नहीं हो पाएगी तो आपको इंजरीज के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं गाइस. तो ये बात हमेशा याद रखें क्योंकि अभी जैसे विंटर सीजन स्टार्ट है तो समर में मैं क्या करता था कि 2 बॉडी पार्ट्स को ट्रेन करता था तो वो विद इन 24 आवर रिकवर हो जाते थे. डिपेंड्स ऑन योर डाइट. वो डाइट इम्पोर्टेंट चीज़ है गाइस. अगर आपकी डाइट ठीक नहीं है तो आप 24 आवर क्या 1 वीक में भी आपकी बॉडी रिकवरी नहीं शो पाएगी क्योंकि वो रिकवरी स्लो हो जाती है गाइस. तो नंबर 1 क्वेश्चन ट्राई करें कि अगर आप सीज़न विंटर में हो तो एक ही बॉडी पार्ट पे जाए, उसको अच्छी तरह ट्रेन करे, वार्म अप करे, उसको अच्छे एक्सरसाइज दे. और क्योंकि वो रिकवरी में थोड़ा टाइम लेती है तो उसको रिकवर होने दे. क्योंकि अगर आपका कोई भी बॉडी पार्ट रिकवर नहीं होगा तो वो आपको रिजल्ट नहीं देगा गाइस. तो नंबर 1, विंटर और समर डिपेंड ऑन द सीज़न. For me, it's very important. Number 2, guys, it depend on your diet. आपकी डाइट कैसी है. डाइट का मतलब ये है guys, very good diet, a healthy diet. ये नहीं कि आपको जो मिले वो खाए. या कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो बॉडी बिल्डिंग करते हैं, जाते हैं एक्सरसाइज के लिए लेकिन कुछ नहीं खाते क्योंकि हमारी बॉडी रिजल्ट दे पाए. ऐसे नहीं होगा गाइस. अगर आपकी डाइट सही है, मीन डाइट 5 minimum 5 or maximum 6-7 small portion of meals, healthy meals depend on that meal contain carbs, protein and fats. A healthy diet तो तभी आपकी बॉडी एक अच्छा रिजल्ट दे पाएगी. तो अगर आपकी डाइट ठीक है
تو آپ دو باڈی پارٹس کو ایزیلی ٹرین کر سکتے ہیں. آپ کی نیوٹریشن ٹھیک ہے, آپ سپلیمنٹ استعمال کر رہے ہیں, کیونکہ اگر آپ ورک آؤٹ ہے اسٹرانگ ورک آؤٹ کرتے ہیں, دو باڈی پارٹس کو ٹرین کرتے ہیں, تو ڈیفینیٹلی وہ دو باڈی پارٹس آپ سے کچھ ہیلدی میل مانگے گی. تو جب آپ کی نیوٹریشن ٹھیک ہوگی تو آپ کے باڈی پارٹس آپ کے ریکور جلدی ہو پائیں گے, آپ کی باڈی رزلٹ دے پائے گی, اور ان دا اینڈ کیا ہوگا, آپ کو بینیفٹ ہوگا. تو گائز نمبر 2 ہمیشہ یاد رکھے کہ ڈائٹ کو ہیلدی ڈائٹ کو رکھیں, مینٹین رکھیں, تاکہ آپ کی باڈی رزلٹ بھی دے اور ریکور بھی جلدی ہو سکے. تو یہ ہو گیا نمبر 2. ابھی نمبر 3 گائز جو ان امپورٹنٹ چیز ہے, وہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے گول پہ. گولز مین کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ مطلب جیسے پیڈ وہ کرتے ہیں, یا کسی کوچ کو ہائر کرتے ہیں, یا کسی کمپٹیشن پہ جاتے ہیں, یا کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس ٹائم تک اپنے باڈی کو ٹھیک کرنا ہے, کوئی کمپٹیشن ہو یا نہ ہو, جو ایک اسپیسیفک گول رکھتے ہیں. تو ان کے لیے ضروری ہے پھر دو باڈی پارٹس کو ٹرین کرنا. جیسے ابھی ونٹر سیزن ہے تو پہلے میرے گولز تھے, ابھی وہ گولز انفارچونیٹلی الگ ہو گئے ہیں. تو پہلے میں دو باڈی پارٹس کو ٹرین کرتا تھا, کیونکہ ایک اسپیسیفک گولز کے پیچھے آپ جائیں گے تو اپنے باڈی کو ایکسٹریم پش کریں گے, اور ایکسٹریم پش کریں گے, لیکن گولز پھر وہی بات ہوئی کہ گولز صرف یہ نہیں کہ آپ نے گولز رکھ دیا اور باقی دونوں چیزوں کو چھوڑ دیا. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ سیزن کو لازم چوز کرے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے گولز میں آپ کی نیوٹریشن ٹھیک نہیں ہے تو آپ کے گولز کا کوئی فائدہ نہیں ہے گائز, وہ آپ اچیو نہیں کر پائیں گے, کیونکہ نیوٹریشن از نمبر 1. آپ کو میں ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں. تو اگر آپ کسی اسپیسیفک گولز کے پیچھے جائیں گے, مطلب 3 منتھ کے بعد آپ کیا گول ہے یا 2 منتھ کے بعد ہے, تو پھر آپ دو باڈی پارٹس کو ایزلی ٹرین کر سکتے ہیں. اور اس پہ بھی میں ایک ویڈیو بناؤں گا کہ آپ نے کون کون سے باڈی پارٹس اور کیسے کیسے باڈی پارٹس ٹرین کرنے ہیں اور کون کون سی ایکسرسائز کرنی ہے. تو اگر آپ کے اسپیسیفک گولز ہیں تو پھر آپ دو باڈی پارٹس کو ایزیلی ٹرین کر سکتے ہیں. کیونکہ اگر آپ کے گولز نہیں ہیں تو پھر اپنی باڈی کو اتنا پش نہ کرے, صرف مینٹین رکھے. کیونکہ گائز جو بھی پروفیشنل باڈی بلڈرز ہوتے ہیں, یا کوئی مطلب پروفیشنل نہیں, نان پروفیشنل ہے کوئی, مطلب کیا کہوں, جو فٹنس لور ہے, یا کوئی مطلب جو ماڈلز ہوتے ہیں, تو وہ کیا کرتے ہیں, وہ سارا سال اپنے باڈی کو پش نہیں کرتے. وہ ایک خاص ٹائم کے لیے اپنے آپ کو, جتنے بھی مسٹر اولمپئنز ہے, جتنے بھی پروفیشنل IFBB ہے, ان کا ایک اسپیسیفک گول ہوتا ہے گائز. وہ ایسے نہیں کہ پورے سال ایک ہی چیز پہ پڑے ہوتے ہیں. وہ اپنے ٹارگٹ کو سیٹ کرتے ہیں اور اسی کے پیچھے پھر جاتے ہیں. پھر وہ دو باڈی پارٹس کو بھی ٹرین کرتے ہیں, اپنے نیوٹریشن کو بھی پرفیکٹ کرتے ہیں, ہر چیز, چیٹ میل بھی بند کر دیتے ہیں. نارمل گائز اگر آپ کسی اس میں نہیں ہیں تو ویکلی چیٹ میل بھی کر سکتے ہیں. ایک ہی باڈی پارٹ کو ٹرین کرے تاکہ وہ اچھی طرح ریکور ہو پائے. ریکور ہو پائے گا تو وہ آپ کو رزلٹ بھی دے گا. تو کوشش کرے کہ اگر آپ کے اسپیسیفک گولز نہیں ہیں تو ایک ہی باڈی پارٹس کو ٹرین کرے. اگر آپ کے گولز ہے تو آپ دو پہ جا سکتے ہیں ایزیلی. اس کو ریکور کیسے کرنا ہے وہ بھی میں آپ کے لیے اس پہ ایک ویڈیو بناؤں گا. تو گائز یہ ویڈیو صرف باڈی پارٹس پہ تھی کہ کین وی ٹرین. تو یس یو کین ٹرین, بٹ آئی سجیسٹ یو کہ اگر آپ کی ڈائٹ ٹھیک ہے اور آپ کے اسپیسیفک گولز ہے تو ڈیفینیٹلی یو کین ٹرین 2 باڈی پارٹس. اگر نہیں ہے ادروائز ڈونٹ پش یور باڈی, آپ ایک ہی باڈی پارٹس پہ کنسنٹریٹ کریں. سو یہ تھوڑی بہت انفارمیشن تھی. آئی ہوپ یو لائک دی انفارمیشن. If you like it, please subscribe to my channel Fitness Mode, اور کمنٹس میں لازم بتائے کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی, اور شیئر کرنا نہ بھولے. So see you soon. Keep watching Fitness Mode. God bless you all.